مرو تو ہم کیا چاہتے ہیں؟ اے زور سے بول لو اے حق ہماری، تو اونچا بول لو، اے بول میری بہنا، اے بول میرے بھیا، تو زور سے بول لو، تو اونچا بول لو، تو این آر سی سے، تو این پی آر سے، تو سی اے سے، تو اس مودی سے، تو امت شاہ سے، تو آر ایس ایس سے، جدیواد سے اور منواد سے، تو بھید بھاؤ سے، تو اونچ نیچ سے، تو پنیواد سے، تو سنگواد سے، تو زور سے بول لو، تو اونچا بول لو، اے حق ہماری، اے جان سے پیاری، اے جان ہماری، جو تم نہ دو گے ہم پھر بھی لیں گے، ہم چھین کے لیں گے، کچھ بھی کر لو، چاہے پولیس بلا لو، چاہے کیس لگا لو، چاہے ڈنڈے مارو، چاہے گولی چلا لو، اب نہیں ڈریں گے، اب نہیں جھکیں گے، اب نہیں رکیں گے، اے حق ہماری، اے نانے بولا، بھیا بھی بولا، اشفاق والی، تو بسمل والی، تو پھولے والی، ہم برسا والی، سکھدیو والی، راجگرو والی، تو بھگت سنگھ کی، اور بھگت سنگھ کی، ارے امبیڈکر والی، تو گاندھی والی، تو زور سے بول لو، تو اونچا بول لو، آزاد دیش میں، آزاد دیش میں، نہ رکنے والی، نہ جھکنے والی، یہ راگ کٹن ہے، یا گولی بھی ہے، یا لاٹھی بھی ہے، یا سر بھی کٹیں گے، یا پھر بھی کہو گے، ہم پھر بھی کہیں گے، تو زور سے بول لو، تو اونچا بول لو، ہاں چن لے مودی، ہاں چن لے امت شاہ، اے چھت کا نعرہ، یووا کا نعرہ، مہیلائیں مانگے، تو پرش بھی مانگے، تو دلت بھی مانگے، آدیواسی مانگے، مسلمان بھی مانگے، مزدور کا نعرہ، کسان کا نعرہ،